السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. سبق نمبر 9، سورہ فلق مکیہ. آئیے تلاوت کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل، کل بتایا گیا تھا کہ قل بڑا کاف جہاں آئے تو بڑا کاف نکالنا ہے، جہاں چھوٹا کاف آئے تو وہاں چھوٹا نکالنا ہے، یہاں قل بنے گی. ٹھیک، قل اعوذ، اعوذ ذال، ٹھیک، برب ال، کو باریک موٹا پڑھیں گے، قرب، برب الفلق، فلق، کاف کی آواز کیوں آ رہی ہے؟ جنبش کے ساتھ پڑھیں گے کاف، کیوں؟ قلقلہ پایا جا رہا ہے. من، ہم نے من نہیں پڑھا، کیوں؟ کیونکہ یہاں اخفاء قاعدہ پایا جا رہا ہے. ہم پڑھیں گے میو، نون ساکن کے بعد حرف اخفا میں سے شین آ رہا ہے نا، اس لیے یہاں اخفا پایا جا رہا ہے. اخفا کا معنی کیا ہے؟ ناک میں چھپا کر پڑھنا. تو ہم پڑھیں گے ناک میں میو شرری، شرری، شرری کو بہت سے نوجوان بھائی بہن وہ کر دیتے ہیں، غلطی کر دیتے ہیں، یعنی موٹا پڑھ دیتے ہیں، یعنی شرری، شرری کر دیتے ہیں. شر، شرری نہیں کرنا ہے، شرری باریک پڑھیں گے راکو، کیونکہ زیر ہے. ٹھیک، ما خلق، ما خلق، ما کو ایک عربی کھینچیں گے. ومن، ومن میں نہیں پڑھیں گے، کیا پڑھیں گے؟ پھر یہاں اخفا پایا جا رہا ہے. ومن شر غاسق، غین کو گا نہیں ہے، غا، ٹھیک، غاسق مستعلق حرف ہے، اس کو موٹا پڑھیں گے. اذا وقب، ٹھیک، ومن شر نفع، شر میں کیا قاعدہ پایا جا رہا ہے؟ گنا پایا جا، ٹھیک، نون مشدد یا میم مشدد ہو تو کیا قاعدہ پایا جاتا ہے؟ گنا. ٹھیک، نفع کھڑا، کھڑا مدہ ہے تو کھڑا کو کس کے برابر کھینچنا؟ علی مدہ کے صابع، وہی یعنی ان دونوں کو، تینوں کو ہم کیا کریں گے؟ ایک ایک برابر کھینچیں گے. ایک گنا پایا جا رہا ہے دونوں میں، علی مدہ. فی العقد، دال ساکن آ رہا ہے تو یہاں کیا کریں؟ قلقہ پایا جائے. ٹھیک، ومن شر حاسدین، حاسدین، دین میں کیا قاعدہ پایا جا رہا ہے؟ اظہار، یعنی حرف حلقی میں سے حمزہ پایا جا رہا ہے، تمیم کے بعد حرف حلقی میں سے حمزہ آ رہا ہے تو یہاں کیا قاعدہ پایا جا رہا ہے؟ حلقی یعنی اظہار. تو ہاں اظہار کر پڑھیں، ظاہر کر پڑھیں. حاسدین اذا حسد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.